नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो आज हमारा दूसरा सबक आयत नंबर 5 से स्टार्ट होगा, तो जिसमें हम उसी तरह उसी अंदाज से हम वन बाय वन पहले वर्ड उसका लफ्ज़ ब लफ्ज़ बा मुहावरा तर्जुमा और फिर इंशाल्लाह तफसीर। पहले पूरी 5 या 4 आयत जितनी हम आज पढ़ेंगे उनका लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा और ट्रांसलेशन देखेंगे, फिर इंशाल्लाह हम बाद में हर आयत की तफसीर में जाके देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। वलकद वा और लकद बेशक, ज़य्यना हमने जीनत दी, हमने आरास्ता किया, अस्समा आसमान को, अद्दुनिया दुनिया के आसमान को, यानी इसका पूरे का मतलब अस्समा दुनिया दुनिया के आसमान को, बिमसाबीह चिरागों से, वजअलना और हमने बनाया, रुजूमन मार भगाने का जरिया, लिशयातीन शैतानों के लिए, शयातीन के लिए, वा और आतदना हमने तैयार किया, लहुम उनके लिए, अजाबुन अजाब, साइर दर्दनाक भड़कती आग का अजाब, अजाब साइर भड़कती आग का अजाब। वा और लकद बेशक, ज़य्यना हमने जीनत दी, हमने मुज़य्यन किया, हमने आरास्ता किया, अस्समा आसमान को, अद्दुनिया दुनिया के, अस्समा दुनिया दुनिया के आसमान को, बिमसाबीहा चिरागों से, वा और जअलना हमने बनाया, यानी हमने इन चिरागों को बनाया, रजूमन मार भगाने का जरिया, यानी मार भगाने का अल्लाह, लिशयातीन शैतानों के लिए, शयातीन के लिए, व आतदना और हमने तैयार किया, लहुम उनके लिए, अजाब साइर भड़कती आग का अजाब। और बेशक हमने आसमान दुनिया को चिरागों यानी सितारों से आरास्ता किया, हमने उनको जीनत बख्शी, आसमान को जीनत बख्शी सितारों से, चिरागों से, व जअलना रजूमन लिशयातीन और हमने उन्हें शैतानों के मारने का जरिया बना दिया, व अतदना लहुम अजाब सईर और हमने उनके लिए दर्दनाक अजाब यानी दोज़ख का जला देने वाला अजाब, भड़कती आग का अजाब तैयार कर रखा है। तो एक बार फिर पढ़ते हैं इस आयत को। वा और लकद बेशक, ज़य्यना हमने जीनत दी, अस्समा दुनिया आसमान दुनिया को, बिमसाबीहा चिरागों से, वजअलनाहा और हमने इन चिरागों को बनाया, रुजूमन लिशयातीन शैतानों को मार भगाने का अल्लाह, व अतदना और हमने तैयार किया, लहुम उनके लिए, अजाब साइर भड़कती आग का अजाब। और बेशक हमने आसमानी दुनिया को चिरागों से आरास्ता किया, हमने आसमानी दुनिया को चिरागों से जीनत बख्शी और उन्हें शैतानों के लिए मारने का जरिया भी बनाया, और शैतानों के लिए हमने भड़कती आग का अजाब तैयार कर रखा है। तो ये क्लियर आयत? यस सर। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं अगली आयत की तरफ। ठीक है, जज़ाकल्लाह। वा और लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए, कफरू जिन्होंने कुफर किया, बिरब्बिहिम अपने रब के साथ, वा और लिल्लज़ीना जिन लोगों ने, कफरू कुफर किया, बिरब्बिहिम अपने रब के साथ, अजाब जहन्नम जहन्नम का अजाब है, व बिहसल मसीर और वो बुरा ठिकाना है। वा और लिल्लज़ीना उन लोगों ने, कफरू जिन्होंने कुफर किया, बिरब्बिहिम अपने रब के साथ, अपने परवरदिगार के साथ, अजाब जहन्नम उनके लिए अजाब जहन्नम है, व बिहसल मसीर और वो बुरा ठिकाना है। और जिन लोगों ने अपने रब के साथ, अपने परवरदिगार के साथ कुफर किया, उनके लिए जहन्नम का अजाब है, व बिहसल मसीर और वो बुरा ठिकाना है। एक बार और पढ़ते हैं। वा और लिल्लज़ीना जिन लोगों ने, कफरू कुफर किया, बिरब्बिहिम अपने रब के साथ, अजाब जहन्नम जहन्नम का अजाब है, व बिहसल मसीर और वो बुरा ठिकाना है।
یہ تھی آیت نمبر 6. تو آگے ہے آیت نمبر 7. اذا جب القو انہیں ڈالا جائے گا، انہیں دھکیلا جائے گا، فیہا اس میں، اذا جب القو انہیں ڈالا جائے گا، فیہا اس میں، سامعو وہ سنیں گے، لہا اس کی، لہا کا معنی ہوتا ہے اس کی، شہیقن چنگار دہاڑنے کی آواز، وہیا اور وہ تفور جوش مار رہی ہوگی. دوبارہ پھر دیکھیں، اذا جب القو انہیں ڈھالا جائے گا، فیہا اس میں، سامعو وہ سنیں گے، لہا اس کی، شہیقن دہاڑنے کی آواز یا اس کا چنگارنا، اس کا دہاڑنا، وہیا اور وہ تفور جوش مار رہی ہوگی. یعنی وہ جہنم کی بات ہو رہی ہے کہ جب انہیں ڈھالا جائے گا اس جہنم میں تو اس کا رنگنا، اس کا چنگارنا، اس کا دہاڑنا انہیں سنائی دے گا، وہی تفور اور وہ جوش مار رہی ہوگی. اذا جب القو انہیں ڈھالا جائے گا، فیہا اس میں، سامعو وہ سنیں گے، لہا اس کی، شہیقن دہاڑ، چنگار، وہی تفور اور وہ جوش مار رہی ہوگی. اور جب ان کفر کرنے والوں کو اس جہنم میں ڈالا جائے گا تو وہ اس کا دہاڑنا، اس کا رینگنا سنیں گے اور وہ جوش مار رہی ہوگی. آگے ہے نیکسٹ آیت نمبر 8. تقادو معلوم ہوتا ہے، تقادو تمیزو معلوم ہوتا ہے کہ وہ پھٹ جائے گی، یعنی ان قریب معلوم ہوتا ہے کہ وہ پھٹ جائے گی. تقادو تمیزو معلوم ہوتا ہے کہ وہ پھٹ جائے گی، من الغیظ غضب سے، غصے سے، علما جب بھی، الکیا ڈالا جائے گا، فیہا اس میں، فوجن کوئی گروہ، الکیا ڈالا جائے گا، فیہا اس میں، فوجن کوئی گروہ، سآلہم ان سے سوال کریں گے، ان سے پوچھیں گے، خزاناتہا اس کے دروگے، یعنی جہنم کے دروگے، جہنم کے نگران، علم یاتیکم کیا نہیں آیا تھا تمہارے پاس، نذیر کوئی ڈر سنانے والا، کوئی ڈرانے والا. تقاد التمیز معلوم ہوتا ہے کہ وہ پھٹ جائے گی، من الغیظ غضب سے، غصے سے، کلما جب بھی، الکیا ڈھالا جائے گا، فیہا اس میں، فوجن کوئی گروہ، سآلہم سوال کریں گے، ان سے پوچھیں گے، خزانتہا اس کے دروگے، جہنم کے دروگے، یعنی جہنم کے جو نگران ہیں، جو جہنم کے فرشتے ہیں، وہ جہنم کے دروگے ان سے سوال کریں گے، علم یاتیکم کیا نہیں آیا تھا تمہارے پاس، نذیر کوئی ڈرانے والا. معلوم ہوتا ہے کہ شدت یعنی غضب کے ساتھ وہ پھٹ جائے گی جب بھی کوئی گروہ اس میں ڈھالا جائے گا، اور اس کے دروگے ان سے پوچھیں گے، علم یاتیکم نذیر کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا. تو ایک بار پھر اس آیت کو دیکھتے ہیں، اس میں کچھ لفظ مشکل ہیں، دوبارہ ان کے اچھی طرح سنیے گا. تقاد تمیز معلوم ہوتا ہے کہ وہ پھٹ جائے گی، من الغیظ غصے سے، کلما جب بھی، الکیا ڈالا جائے گا، فیہا اس میں، فوجن کوئی گروہ، سآلہم پوچھیں گے ان سے، خزانتہا اس کے دروگے، علم یاتیکم کیا نہیں آیا تھا تمہارے پاس، نذیر کوئی ڈر سنانے والا، کوئی ڈرانے والا، کوئی خبردار کرنے والا. تو معلوم ہوتا ہے کہ شدت غضب میں پھٹ جائے گی وہ جہنم جب بھی کوئی گروہ اس میں ڈھالا جائے گا، اور اس کے دروگے ان سے سوال کریں گے، ان سے پوچھیں گے، علم یاتیکم نذیر کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا. یہ تھی ہماری آیت نمبر 8. تو اس میں سمجھ آ گئی نا سب کو؟ کسی لفظ کا معنی اگر دوبارہ کسی نے پوچھنا ہے تو پوچھ سکتا ہے. جاگ رہے نا؟ کہ میں اکیلا ہی بولی جا رہا ہوں؟ جی سر جا رہے. ٹھیک ہے. تقاد التمیز معلوم ہوتا ہے کہ وہ پھٹ جائے گی، من الغیظ غصے سے، یعنی غضب کے ساتھ، کلما جب کبھی، الکیا ڈھالا جائے گا، فیہا اس میں، فوجن کوئی گروہ، سآلہم ان سے سوال کریں گے، خزانتہا جہنم کے دروگے، علم کیا نہیں، یاتیکم تمہارے پاس آیا تھا، نذیر کوئی ڈرانے والا، کوئی خبردار کرنے والا.
اور मालूम होता है कि वो जहन्नम शिद्दत गजब के साथ फट जाएगी जब भी कोई गिरोह में ढाला जाएगा, और जहन्नम के दरोगे उनसे सवाल करेंगे, उनसे पूछेंगे क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया था। आगे आते हैं आज नंबर 9 की तरफ। कालू वो कहेंगे, बल क्यों नहीं, कद बेशक, जाना आया था हमारे पास, नजीर डराने वाला। कालू वो कहेंगे, बला क्यों नहीं, कद बेशक, जाना आया था हमारे पास, नजीर डराने वाला। फकज़्ज़बना हमने उसे जटलाया, वकुलना और हमने कहा, मा नज़्ज़लना नहीं उतारी, अल्लाह ने, मिन शैइन कोई चीज, इन नहीं, तुम इल्ला मगर, फी ज़लालिन कबीर खुली गुमराही में। फिर देखें इस आयत को, कालू वो कहेंगे, बल क्यों नहीं, कद जाना बेशक आया था हमारे पास, नजीर डराने वाला, खबरदार करने वाला। फकज़्ज़बना हमने जुटलाया, वकुलना और हमने कहा, मा नज़्ज़लना नहीं उतारी, मा नज़्ज़लना मा नज़्ज़ल अल्लाह नहीं उतारी अल्लाह ने, मिन शैइन कोई चीज, इन इन अंतुम कोई मिन शैइन कोई चीज, इन नहीं, तुम इल्ला फी ज़लालिन कबीर खुली गमराही में। और बेशक, और कहेंगे क्यों नहीं, बेशक हमारे पास डर सुनाने वाला आया था, हमारे पास खबरदार करने वाले आए थे, हमने उन्हें झुटलाया और हमने कहा अल्लाह ने तो कोई चीज नहीं उतारी थी, तुम तो बड़ी गुमराही में हो। इस आयत को फिर एक दफा ध्यान से देखें। कालू वो कहेंगे, बल क्यों नहीं, कद जाना आया था हमारे पास, फकज़्ज़बना नजीर आया था हमारे पास, नजीर डराने वाला। फकज़्ज़बना हमने झुटलाया उसे, वकुलना और हमने कहा, मा नज़्ज़ल अल्लाहु नहीं उतारी अल्लाह ने, मिन शैइन कोई चीज, इन्ना इन अंतुम नहीं तुम, इल्ला मगर, फी ज़लालिन कबीर खुली गमराही में। और वो कहेंगे बेशक हमारे पास डर सुनाने वाले तशरीफ लाए थे, हमारे पास खबरदार करने वाले आए थे, और हमने उन्हें झुटलाया और हमने कहा कि अल्लाह ने कोई चीज नहीं उतारी, इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिन कबीर, तुम तो बड़ी गुमराही में हो। इस आयत की समझ आई कि दोबारा एक बार रिपीट कर दूं? आवाज आ रही? काइंडली जिसका माइक ऑन है वो इसे म्यूट कर ले। जज़ाकल्लाह। मेरी आवाज आ रही है? कोई रिस्पॉन्ड तो करे। यस सर, आ रही है आपके बात। जी सर। चले मैं एक बार इस आयत को दोबारा रिपीट कर देता हूँ, अगर समझ नहीं आई किसी को रिपीट कर लेते हैं इसे। कालू वो कहेंगे, बल क्यों नहीं, कद जाना बेशक आया था हमारे पास, नजीर डर सुनाने वाला, डराने वाला, खबरदार करने वाला। फकज़्ज़बना हमने उसे झुटलाया, वकुलना और हमने कहा, मा नज़्ज़ल अल्लाहु नहीं उतारी अल्लाह ने, मिन शैइन कोई चीज, इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिन कबीर, तुम मगर खुली गुमराही में हो, तुम तो बड़ी गुमराही में हो। कालो वो कहेंगे, बल क्यों नहीं, कद जाना आया था हमारे पास, नजीर डराने वाला। फकज़्ज़बना हमने झुटलाया, वकुलना और हमने कहा, मा नज़्ज़ल अल्लाहु नहीं उतारी अल्लाह ने, मिन शैइन कोई चीज, इन अंतुम नहीं तुम, इल्ला फी ज़लालिन कबीर मगर बड़ी गुमराही में। और वो कहेंगे क्यों नहीं, बेशक हमारे पास डर सुनाने वाला आया था, फकज़्ज़बना और हमने उन्हें झुटला दिया और कहा नहीं उतारी अल्लाह ने कोई चीज, इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिन कबीर, तुम तो बड़ी खुली गुमराही में हो। तो ये क्लियर आयत। नेक्स्ट चले। यस सर। यस।
چلیں آج کی آخری آیت، آیت نمبر 10، اس کو دیکھتے ہیں. اور قالو، وہ کہیں گے، لو اگر کن نسمعو، ہم سن لیتے، او نحقلو، یا ہم سمجھ لیتے، ما کننا، تو نہ ہوتے ہم، فی اصحاب السعیر، دوزخ والوں میں سے. وقالو، اور وہ کہیں گے، لو کننا، لو کا معنی ہوتا ہے اگر، کن نسمعو، ہم سن لیتے، او یا نحقلو، ہم سمجھ لیتے، ما کننا، نہیں ہوتے، فی اصحاب السعیر، دوزخ والوں میں سے. اور وہ کہیں گے اگر ہم سنتے یا ہم سمجھتے تو آج دوزخ والوں میں سے ہم نہیں ہوتے. پھر دیکھ لیں ایک دفعہ. وقالو، اور وہ کہیں گے، لو اگر کن نسمعو، ہم سن لیتے، او نحقلو، اور یا ہم سمجھ لیتے، ما کننا، تو ہم نہیں ہوتے، آج فی اصحاب السعیر، دوزخ والوں میں سے، جہنمیوں میں سے. اور وہ کہیں گے اگر ہم سنتے یا سمجھتے تو آج ہم دوزخ والوں میں سے نہ ہوتے. تو یہ آج ہماری 5 آیت ہیں جن کا میں نے لفظ کننا نہ ہوتے مطلب. وقالو، اور کہیں گے، لو اگر کننا، ہم مطلب نہ کا میں نے ہوتا ہے ہم، کننا نسمیو کا میں نے ہوتا ہے سننا. تو اس کا مطلب اکٹھا کمبائن ترجمہ کریں. ہاں، کننا نسمیو، ہم سن لیتے، او یا نحقلو، سمجھ لیتے، ما کننا، تو ہم نہ ہوتے، فی اصحاب السعیر، دوزخ والوں میں سے. اور وہ کہیں گے اگر ہم سنتے یا سمجھتے تو آج ہم جہنم والوں میں سے، آج ہم آگ والوں میں سے، یا آج ہم دوزخ والوں میں سے نہ ہوتے. تو کلیئر ہے. چلیں ہم اپنی پہلی آیت کی طرف اور تفسیر کی طرف، کہ اگر کسی کو کوئی سمجھ نہیں آئی پوچھ سکتے ہیں. سر شروع والی آیت ریپیٹ کر دیں ایک دفعہ. چلے ہم ساتھ ساتھ ایک بار دوبارہ دیکھیں گے اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ ہم اس کی تفسیر دیکھتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بھی کم ہے. اور اگر میٹنگ اینڈ ہوگی تو آپ لوگوں نے دوبارہ جوائن کرنی ہے، لیکن امید ہے شاید نہ ہی ہو. تو یہاں سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں. ہماری آج کی جو پہلی آیت تھی اس کا ہم اسی طرح ترجمہ اور دیکھیں گے، پھر انشاءاللہ اس کی تفسیر دیکھیں گے ساتھ ساتھ. تو یہ نظر آ گئی ہونی آپ کو. تو ہم سٹارٹ کر دیں اس کو. وَلَقَدْ، اور بے شک، زینا، ہم نے زینت دی، السماء، سمان کو، الدنیا، دنیا کے، بمصابیح، چراغوں سے، وجعلناہا، اور ہم نے بنایا، رجوماً، مار بھگانے والا ذریعہ، للشیاطین، شیطانوں کے لیے، واعتدنا، اور ہم نے تیار کیا، لہم، ان کے لیے، عذاب السعیر، بھڑکتی آگ کا عذاب. اور ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے آراستہ کیا، ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے زینت بخشی، اور انہیں شیطانوں کو مار بھگانے والا ذریعہ بنایا، اور ہم نے ان کے لیے بھڑکتی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے. یہ ہے سورۃ ملک کی آیت نمبر 5، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے آسمان دنیا کو، جو دنیا کا آسمان ہے، سب سے نچلا آسمان ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے اس کو چراغوں سے آراستہ کیا، ہم نے اسے ستاروں سے زینت بخشی، اور ہم نے انہیں شیطانوں کو مارنے کا ذریعہ بنایا، اور ہم نے شیطانوں کے لیے عذاب تیار کر رکھا ہے. تو اب آتے ہیں ہم اس کی تفسیر کی طرف. اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کو بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان کو کس قدر سجایا، کس قدر خوبصورت بنایا. اللہ تعالیٰ نے پہلے تو آسمان کو بنا ستونوں کے بنایا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر ایسی لائٹیں لگائی، ایسے چراغ لگائے، ایسے سیارے اور ستارے لگائے کہ اسے مزین کر دیا. آج ہم آسمان کو دیکھیں تو وہ بہت ہی خوبصورت پیارا منظر، اگر انسان اکیلے کھڑے ہو کر آسمان کی طرف نظر دوڑائے تو انسان واقعی دھنگ رہ جاتا ہے کہ کوئی ذات ایسی ہے جس نے اسے بنایا اور اسے مزین کیا، اور اس پر یہ چھوٹی چھوٹی لائٹس لگائیں جو ہمیں نظر آ رہی ہیں چھوٹی چھوٹی. تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ اپنی ایک قدرت یہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے دنیا کا آسمان، جو سب سے زمین کے قریب آسمان جو ہمیں نظر آ رہا ہے، ہم نے اس کو ستاروں سے، ہم نے اس کو چراغوں سے زینت بخشی. دیکھیں ہم دن کے وقت بھی آسمان بہت خوبصورت نظر آتا ہے، اس کا رنگ، اور جب کبھی بادل آ جائیں، بارش برسے، اور اس کے بعد کبھی منظر بہت خوبصورت ہوتا ہے، اس میں رینبو بھی اکثر نظر آتی ہے، اور بہت ہی پیارا منظر ہوتا ہے، دلکش منظر ہوتا ہے. اور جب رات ڈھل جاتی ہے، سورج ڈھل جاتا ہے اور سیاہ رات آتی ہے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے ستاروں کو سیاروں کے ساتھ
اور چراغوں کے ساتھ آسمان کو زینت دی تاکہ یہ تاریخ رات، یہ شامنی رات نہ ہو، آسمان کو انسان دیکھے کالا سیاہ نہ ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مزین کیا، اس پر چراغ لگائے۔ اور آگے کی اس آیت کا جو مطلب ہے، جو اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، اور ہم نے اسے شیطانوں کو مار بھگانے والا اللہ بنایا۔ اب یہاں پہ ایک سوال اٹھ سکتا ہے کہ شیطانوں کو کیوں مارا جاتا ہے؟ اس کی تفسیر یوں ملتی ہے کہ جب سرکش شیاطین آسمان کی طرف جاتے ہیں نا، تو وہ فرشتوں پہلے آسمان پہ اپنے کان لگا کر فرشتوں کی باتوں کو سنتے ہیں، یعنی جب وہ اپنی حدوں کو کراس کر جاتے ہیں نا، ایک تو انسانوں کے لیے بھی حد ہے اور ایک ہے شیطانوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی حد مقرر کی ہے، اور جب شیاطین یعنی سرکش شیاطین اپنی حدوں کو کراس کرتے ہوئے آسمان کی طرف جاتے ہیں اور فرشتوں کی باتوں کو سنتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ان کا علاج کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان ستاروں کو یوز کیا، جسے ہم آج کل کے دور میں شہاب ثاقب کہتے ہیں، یعنی ستارہ بڑی تیزی کے ساتھ ٹوٹتا ہے اور گھومتا نظر آتا ہے۔ تو ہماری میٹنگ کا ٹائم آؤٹ ہو رہا ہے، تو شاید ہمیں دوبارہ جوائن کرنا پڑے، لیکن جب تک ہے تو تب تک ہم کریں۔ تو اس کا دوسرا مقصد جو اللہ تعالیٰ نے بنایا آسمان کو، ان چراغوں کو، وہ شیطانوں کو مار بھگانے والا اللہ بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے اس آلے کے ذریعے ان کو مار بھگایا جو آسمان سرکش شیاطین اپنی حدوں کو کراس کرتے ہوئے آسمان کی طرف جاتے ہیں اور فرشتوں کی باتوں کو سنتے ہیں۔ اور عربوں کا یہ خیال ہے، عرب کے لوگ کاہنوں کے متعلق یہ خیال رکھتے ہیں کہ یعنی خود بھی کاہنوں کا دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ شیاطین ان کے تابع ہوتے ہیں، یا شیاطین ان کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں، ان کے ذریعے غیب کی باتیں حاصل کر لیتے ہیں اور لوگوں کی قسمت کے بارے میں یعنی بتاتے ہیں۔ تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے کا یہ زمانہ ہے جو تفسیر القرآن میں نظر آتا ہے، پڑھنے کو ملتا ہے کہ جب اس وقت شیاطین آسمان کی طرف جاتے تھے اور فرشتوں کی باتیں سن لیتے تھے، اور زمین پر آ کر جو کاہن لوگ ہوتے تھے، جو اللہ تعالیٰ کے مشرک لوگ ہوتے تھے، جو ان کے پیروکار ہوتے تھے، کاہن لوگ جو لوگوں کو قسمت بتانے کا دعویٰ کرتے تھے، انہیں آ کر وہ باتیں بتاتے ہیں کہ نیکسٹ یہ ہونے والا، یہ ہونے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس آسمان دنیا کو ہم نے ستاروں کے ساتھ زینت بخشی، اور جو سرکش شیاطین جو آسمان کی طرف چل جاتے ہیں اور اس سوچ کے ساتھ جاتے ہیں کہ فرشتوں کی باتوں کو سن کر آ کر اپنے نیچے کاہن کو بتائیں، تاکہ وہ لوگوں کو آگے اپنی شہرت کے لیے یہ بتائیں کہ نیکسٹ یہ ہونے والا ہے۔ تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ نظام رکھا کہ جب بھی کوئی سرکش شیاطین آسمان کی طرف منہ کرتا ہے اور فرشتوں کی باتوں کو سننے کی طرف جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے شہاب ثاقب جو بڑی تیزی کے ساتھ اس شیاطین کو مارنے کا آلہ بنایا ہے، جو آسمان کی طرف شیطان منہ کرتا ہے۔ تو اس آیت میں ان چراغوں کو، ان ستاروں کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے۔ ایک اس کے دو مقصد ہیں، ایون کہ اگر ہم اس کے مقصد لینا چاہیں تو 3 سے 4 مقصد ہیں۔ پہلا مقصد اللہ تعالیٰ نے ستاروں کو آسمان کی زینت بنایا، دوسری چیز اس سے سرکش شیاطین جو آسمان کی طرف جاتے ہیں انہیں مارنے کا آلہ بنایا، اور تیسرا آج کل اس دور میں ہم ستاروں کے ساتھ جو ہمارے ستاروں کا فائدہ لے سکتے ہیں وہ ہے کہ ہم ڈائریکشنز کو معلوم کر سکتے ہیں، کہ ستاروں کو دیکھنے کے لیے ہم جو سفری حالات میں ہوتے ہیں، ہم ان ستاروں کی مدد سے ہم اپنا راستے کو بھی تلاش کر سکتے ہیں۔ لیکن اس آیت میں جو اللہ تعالیٰ نے بتایا وہ ستاروں کے 2 مقصد تھے۔ ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ستاروں کو زینت بنایا، آسمان کو زینت بنانے کے لیے آسمان کو ان چراغوں کے ساتھ مزین کیا، اور جو دوسرا مقصد ہے کہ جو شیاطین اپنی حدوں کو کراس کرتے ہوئے آسمان کی طرف جاتے ہیں ان کو مارنے کا آلہ بنایا، اور انہی کے بارے میں اللہ تعالیٰ آیت کے آخر میں کہتے ہیں وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، اور جو کوئی بھی اپنی حدوں کو کراس کرتا ہے، اپنی حدوں سے آگے نکل جاتا ہے، تو ان کے لیے ہم نے دوزخ کا بھڑکتی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تو یہ ہے بھڑکتی آگ کا عذاب۔ جی میری آواز کلیئر آ رہی ہے؟ میری آواز آ رہی ہے؟ سر سکرین شو نہیں ہو رہی ہے۔ سکرین تو شیئر ہو رہی ہے میرے خیال، اسکرین بھی شو ہو رہی ہے، آواز بھی آ رہی ہے۔ چلیں ٹھیک ہے۔ اس آیت کی سمجھ آئی؟ اگر کوئی سوال ہے تو پوچھیں، پھر ہم آگے چلتے ہیں۔ 3 اس کے ہے نا 3 مقصد ہیں۔ پہلا مقصد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے آسمانی دنیا کو چراغوں کے ساتھ، ستاروں کے ساتھ راستہ دیا، یعنی آسمان کو زینت بخشی۔ دوسرا چیز اسے شیطانوں کے مارنے کا ذریعہ بنایا، وَأَعْتَدْنَا اور لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، اور جو تیسرا چیز جو ہم آج کے دور میں آج کی ٹیکنالوجی
शहाब साकिब अगर हम आसमान की तरफ देखें ना, एक तो सितारे हैं जो अपनी जगह पे होते हैं, और एक होती है कोई तारा टूटता है, तारा बड़ी तेजी के साथ हमें नजर आता है कि वो टूट के जा रहा है, तो वो हकीकत में वो अल्लाह ताला ने वो आला रखा हुआ है जो शयातीन सरकश शयातीन को मारने के लिए जो आसमान की तरफ जाते हैं, तो उनको मारने के लिए ये अल्लाह ताला ने रखा हुआ है। तो हम अक्सर ऑब्जर्व करते हैं ध्यान लगा के कंसंट्रेशन के साथ अगर हम तो वो आसमान की तरफ सितारा नहीं देखें ना, होता शहाब साकिब, वो शहाब सितारा नहीं, साकिब इसके बारे में आप ये पढ़ना पड़ेगा, सितारा नहीं लेकिन है। हम उसे सितारा कहते नहीं है, लेकिन वो शहाब साकिब होता है। सितारे और चीजें, जो सितारा होता है स्टील मेरा ख्याल है स्टेशनरी होता है, जो अपनी जगह पे कायम होता है, हमें नजर आ रहा होता है। पर समझ नहीं आ सकता। तो ये शहाब साकिब, इसका लफ्ज जो तफसीर में हमें मिलता है ना, वो शहाब साकिब होता है, जो बड़ी तेजी के साथ उसकी तेज रफ्तार होती है, और वो आग की तरह हमें नजर आता है, आसमान से एक यकदम टूटता है या जिस तरह भी आता है, और बड़ी तेजी के साथ वो टूट कर एक तरफ को जाता है, तो उसे शहाब साकिब का लफ्ज यूज किया गया है। तो इस आयत की तफसीर ये है। आगे हम आते हैं अगली आयत की तरफ, ठीक है। हमारे पास टाइम कम है, तो अगर किसी का सवाल हुआ तो हम बाद में उसे लेते हैं। अगली आयत है वलिल्लज़ीना, और जिन लोगों ने कफर कुफर किया बिरब्बिहिम, अपने रब के साथ, अजाब जहन्नम, जहन्नम का अजाब है उनके लिए, व बिसल मसीर, और वह बुरा ठिकाना है। जिन लोगों ने अपने परवरदिगार से कुफर किया उनके लिए जहन्नम का अजाब है और वो बुरा ठिकाना है। अब इस आयत की तफसीर में देखें, अल्लाह ताला उन लोगों का जिक्र करते हैं जो अल्लाह ताला के साथ कुफर करते हैं, यानी इतनी प्यारी कायनात को देखने के बावजूद, इतना सारा मंजर, अल्लाह ताला की पैदा करदा चीज़ों को देखने के बावजूद, ऑब्जर्व करने के बावजूद, जो लोग भी अल्लाह ताला के साथ कुफर करते हैं, ख्वाह वो इंसान हो या शयातीन हो, जिन लोगों ने भी अपने रब के साथ कुफर किया, तो उनके अंजाम के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं अजाब जहन्नम व बिसल मसीर, उनके लिए अजाब जहन्नम है और बहुत ही बुरा ठिकाना है। अब यहाँ पे एक लफ्ज यूज हुआ है कफरू, कुफर करना। कुफर का अगर हम मतलब लें तो हमें समझ आती है, कुफर का लफ्जी मतलब होता है इनकार करना, अल्लाह ताला के अहकामात का इनकार करना। बहुत से आम काम है जो अगर हम समझे, मिसाल के तौर पर नमाज छोड़ना, गिबत करना, लोग बातें करना, किसी का दिल दुखाना, बहुत सी गलत चीजें चीजों पर नजर डालना, मतलब आम चलते फिरते या मोबाइल पे, बहुत सी काम ऐसे जिन्हें हमें अल्लाह ताला ने ना करने का हुक्म दिया लेकिन हम फिर भी करते हैं। यानी हम उन अल्लाह ताला की आयत का हकीकत में इनकार कर रहे होते हैं जिसमें अल्लाह ताला ने उन अहकामात पे हम पर लागू किया। कुरान मजीद में कितनी मरतबा आता है वकीमुस्सलात वकीमुस्सलात, मेरे बंदो नमाज कायम करो, वकीमुस्सलात वातु ज़कात, और ज़कात दो। और जो बंदा एक कान से अजान की आवाज़ सुनता है और दूसरा से निकाल देता है और उसके कान पर झूम भी नहीं रेंगती, तो वो क्या इस जुमरे में नहीं आता? तो वो अल्लाह ताला की इस आयत का इनकार नहीं कर रहा, अल्लाह ताला के इस हुक्म को मानने से इनकार नहीं कर रहा। अगर आप सोचें ना, हमारे बहुत से ऐसे काम, कुफर करना का मतलब इनकार करना होता है, एक होता है शिरक करना। शिरक तो वो चीज़ है ना कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करना, अल्लाह ताला की इबादत में या अल्लाह ताला की सिफात में किसी के साथ शिरक करना, वो और चीज़ है। एक होता है कुफर करना, यानी अल्लाह ताला की आयतों का इनकार करना, अल्लाह ताला के अहकामात को मानने से इनकार कर देना, तो इसका माना होता है कुफर करना। तो इंसान देखे अल्लाह ताला ने कितनी बार कुरान मजीद में कहा वकीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वरकू मअर राकिन, ऐ मेरे बंदो नमाज कायम करो और ज़कात दो और रुकू करो रुकू करने वालों के साथ। आज हम अपने गिरेबान के अंदर झांक कर देखें, अपने मोहल्ले के अंदर, अपने हॉस्टल के अंदर, अपने घर बार के अंदर देखें कि आज हमारा घराने में कितने मुसलमान हैं। आज हमारे हॉस्टल के कमरे में कितने नमाजी हैं जो अज़ान की आवाज़ सुनते ही अपने सारे काम छोड़कर मस्जिद की तरफ चल देते हैं। और इस आयत में अल्लाह ताला उन लोगों का जिक्र करते हैं जो अल्लाह ताला की इन आयात का इनकार करते हैं। उनके लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं लिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम व बिसल मसीर, और जो अल्लाह ताला के कलाम का इनकार करते हैं उनके लिए जहन्नम है और वो बुरा ठिकाना है। तो ये आयत नंबर थी 6, और ये आयत नंबर 7 आ गया। आयत नंबर 7 की तरफ चलते हैं। इज़ा जब उल्कू डाला जाएगा फीहा, इसमें समी इज़ा जब उल्कू डाला जाएगा फीहा, इसमें सामियो सुनेंगे, लहा इसका शहीकन धारना, वही तफूर और वो जोश मार रही होगी। और जब इन कुफर करने वालों को, इन इनकार करने वालों को जहन्नम में डाला जाएगा,
تو وہ اس کا رینگنا، اس کا دہاڑنا سنیں گے اور وہ جوش مار رہی ہوگی۔ آیت نمبر 58 میں شہیق کا لفظ یوز ہوا ہے۔ شہیق عربی زبان کا لفظ جس کے معنی ہوتے ہیں گدھے کی آواز، سب سے بدترین آواز۔ بہت سی جگہ پر اس کا معنی ہمیں پتہ چلتا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے گدھے کی آواز، اور گدھے کی آواز کے بارے میں ہوتا ہے سب سے بدترین آواز گدھے کی آواز ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب ان جہنمیوں کو، ان انکاریوں کو، ان کفر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ جہنم میں پھینکیں گے تو وہ اس جہنم کی دھاڑنے کی آواز سنیں گے اور وہ جوش مار رہی ہوگی۔ اب اس آیت کے دو مطلب ہو سکتے ہیں، ایک یہ کہ جہنم کی اپنی آواز، جس کا ذکر بہت سی دوسری آیت میں آتا ہے کہ جہنم کی اپنی آواز ہوگی جو گدھے کی آواز کی طرح ہوگی، اور ایک یہ مقصد ہو سکتا ہے کہ جو جہنم میں لوگ آلریڈی جا چکے ہوں گے، یعنی ایک گروہ گیا، اس سے پہلے جو گروہ گیا اس کے چیخنے کی آواز، اس کے چلانے کی آواز